کہ جس وجہ سے ہمیں اور آپ کو اپنے گھر کی اصلاح کرنی ہے وہ وجہ یہ ہے کہ انسان اپنی زندگی کے اکثر اوقات اپنی زندگی کے اکثر و بیشتر اوقات اپنے گھر میں گزارتا ہے۔ جب وہ گرمی کی شدت سے پریشان حال ہوتا ہے ساری دنیا کی نعمتوں کو چھوڑ کر کے اپنے گھر میں جانا پسند کرتا ہے، کڑاکے کی سردی پڑتی ہے، اللہ اکبر، ذرا غور کریں، کڑاکے کی سردی پڑ رہی ہے، ایک آدمی جس کے پاس گھر نہیں ہے وہ سڑک کے کنارے بڑی مشکل سے زندگی گزارتا ہے، اس حالت میں انسان یہ چاہتا ہے کہ میں اپنے گھر کو لوٹ کر کے جاؤں۔ کام ختم کیا ہم نے، ہماری ڈیوٹیاں ختم ہوئی، ہم فوراً اپنا سامان اٹھاتے، اپنا بیگ اٹھاتے، گھر بھاگنا پسند کرتے ہیں۔ بچے، طالب علم، طلبہ جب تعلیم کے مرحلے کو ختم کرتے ہیں، اسکول ان کا اس دن ختم ہوتا ہے، وہ سامان اٹھا کے اپنا بیگ لیتے اور سیدھے گھر کو پہنچتے۔ لہذا اگر گھروں کے اندر اللہ کی اطاعت کی بات نہ کی گئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کی بات نہ کی گئی، تو یاد رکھیے میرے مسلمان بھائیوں، اللہ اکبر، ہمارا گھر بگڑ جائے گا، ہمارا گھر خراب ہوگا۔ ہم جہاں اکثر اوقات گزارتے ہیں وہاں کوشش یہ کرنی ہے کہ وہاں اللہ کی اطاعت کی جائے، نہ کہ اللہ رب العالمین کی نافرمانی کی جائے۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔